अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आप मेरा चैनल देख रहे हैं इनोवेटिव पाकिस्तान। सबसे पहले तो ये रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लोगों तक शेयर कर दिया करें ताकि वो भी सब्सक्राइब करके तो अपना रोज़गार हासिल कर सकें। हमने एक जैतून का बिज़नेस शुरू किया था, बहुत सक्सेसफुल गया है। अब क्योंकि रमज़ान आने वाला है तो हम ये आप लोगों को बताना चाह रहे हैं कि पहले हमने एक डिसाइड किया था कि हम इसकी प्राइस बढ़ाएं, लेकिन जब तक ईद ना गुजर गई हम इसकी प्राइस नहीं बढ़ाने वाले, क्योंकि ईसाई हमारे से बेहतर हैं कि वो कम अज़ कम अपनी प्राइसेस जो हैं क्रिसमस के मौके पे कम कर देते हैं, और हमारे मुसलमान जो हैं वो ईद के मौके पे प्राइस बढ़ा देते हैं। रोज़ों में आप देखिएगा कि क्या प्राइसेस होती हैं। तो आप लोग अगर जैतून का तेल इस्तेमाल करते हैं तो आपको एक बात मैं बता दूं कि हमारे से ज़्यादा खालिस तेल हो ही नहीं सकता। उसकी वजह यह है कि हमारा वाइल्ड ऑलिव ऑयल है जो कुदरती तौर पे जंगल में उगता है। ये जितने भी प्लांट हैं ये ओरिजिनल तो कुदरत उगाती थी, तो हमने उसमें कुछ छेड़छाड़ करके तो कुछ उसकी वैरायटीज़ बना ली, लेकिन हमारी जो वैरायटी है ये वो वैरायटी है जो अल्लाह ताला ने बनाई हुई है। खुशखबरी, फैसलाबाद में एक रोजा अरंड की ट्रेनिंग प्रोग्राम का ऐलान, जिसमें अरंड की काश्त के जदीद तरीके, खाद स्प्रे और बीज की दस्तयाबी, फसल की कटाई और शलर का इस्तेमाल, तेल निकालने के तरीके और उसकी सेल। तारीख 28 फरवरी, वक्त सुबह 11 बजे, फीस 3,500 रुपए। बमकाम हमारा नुमाइशी फॉर्म साउधार बाईपास फैसलाबाद। हमारे फ़ोन नंबर हैं 0300 63 777 56, 0300 400 पूरा 9799, 0300 021 50 16। हमारे अकाउंट नंबर जिन पर फीस भेजी जा सकती है 0300 400 पूरा 9799 और 0300 94 86 806। माली लेन देन सिर्फ उन नंबरों पर करें जो बताए गए हैं। हमारे किसी मुलाजिम के अकाउंट में पैसे ना भेजें। उसमें अभी तक छेड़छाड़ इंसान ने जो नहीं की, वो इसलिए नहीं की कि वो है ही पहाड़ों पे उगे हुए, जहाँ इंसान पहुंच नहीं सकता, तो वहाँ से कलेक्शन करवाते हैं और उसको कोल्ड प्रेस के ज़रिए निकाल के तो आपके सामने एक फिनिश्ड प्रोडक्ट, खूबसूरत प्रोडक्ट आ जाती है। जैसे ये मेरे सामने बॉटल पड़ी है, ये ब्रांड इनोवेटिव पाकिस्तान का ये ब्रांड जो है ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसका जो है रेट क्या 3,000 रुपये लीटर है और आधा लीटर जो है वो 1,500 रुपये का है। तो इस तरीके से आप अपनी कैपेसिटी के मुताबिक इसको हमारे से ख़रीद सकते हैं। इसकी अगर आप रमज़ान शरीफ में ही चाहे 2-4 कतरे इस्तेमाल करते हैं, सैलेड पे डालते हैं या सालन में डालते हैं या पकाते हैं, कि कोई किसी ज़रिए से भी टेकअप करते हैं, तो आप में हैरान कुन चेंजेस आएंगी। यानी ये इतना शफा बख्श है कि आपको चंद दिनों में ही आपको महसूस होगा कि मेरी जो रगें हैं वो खुलना शुरू हो गई हैं और मेरी जो टांगें सुन्न होती थीं उनमें कमी वाक़ होनी शुरू हो गई है। तो ज़बरदस्त चीज़ है, इसको मिस ना कीजिएगा रोज़ों में। वैसे भी रोज़ों में इसका इस्तेमाल जो है वो सुन्नत है, और इसकी कसम तो अल्लाह ताला ने खाई हुई है। तो क्यों ना इस रमज़ान में आप वाइल्ड ऑलिव ऑयल खा के देखें। अच्छा, मज़े की बात यह कुछ कंपनियां बाहर से इंपोर्ट करती हैं, लेकिन उनका हाल वही है जैसा कि एक दूध वाली कंपनी का था कि जब सुप्रीम कोर्ट ने उनका ऑडिट किया तो पता चला कि वो ख़रीदते तो 1 लाख लीटर हैं और बेचते 5 लाख लीटर हैं। तो यानी आया फैक्ट्री में 1 लाख लीटर और निकला 5 लाख लीटर, बाकी 4 लाख लीटर कहाँ से पैदा हो गया? तो वो सिंथेटिक होता है, ब्लेंडेड होता है, ये केमिकल डाल के बनाते हैं। लेकिन हमारा ऑलिव ऑयल बिल्कुल प्योर है। बाकी कंपनियां जो इंपोर्ट कर रही हैं वो हो सकता है कि यही तरीका इस्तेमाल हो रहा, क्योंकि इंपोर्ट कम है और उनकी सेल ज़्यादा है, तो फिर गैप कहाँ पे आ रहा है ये बेहतर अल्लाह ही जानता है। लेकिन हमारे पास आपको बिल्कुल कोल्ड प्रेस ऑलिव ऑयल मिलेगा। और कहाँ से इकट्ठा किया गया? सवात, शांगला
کشمیر کے وہ، اور سینکڑوں لوگوں کو روزگار ملا، اور اس طریقے سے یہ ایک بزنس بنا۔ اس میں ایک اور اپرچونٹی بھی ہے کہ اگر آپ خود چاہیں تو ہمارے سے مشین لے کے، اور بیج بھی ہم پرووائڈ کریں گے، تیل خریدیں گے بھی ہم، کھل بھی ہم خریدیں گے، تو آپ اس کو ایک روزگار بھی بنا سکتے ہیں۔ اور میں چاہتا ہوں کہ ہر تحصیل، ہر ٹاؤن لیول پہ یہ مشینیں موجود ہونی چاہیے۔ خوشخبری، فیصل آباد میں ایک روزہ ارنڈ کی ٹریننگ پروگرام کا اعلان، جس میں ارنڈ کی کاشت کے جدید طریقے، کھاد سپرے اور بیج کی دستیابی، فصل کی کٹائی اور شلر کا استعمال، تیل نکالنے کے طریقے اور اس کی سیل۔ تاریخ 28 فروری، وقت صبح 11 بجے، فیس 3,500 روپے۔ بمقام ہمارا نمائشی فارم ساودھار بائی پاس فیصل آباد۔ ہمارے فون نمبر ہیں 0300 63 777 56، 0300 400 پورا 9799، 0300 021 50 16۔ ہمارے اکاؤنٹ نمبر جن پر فیس بھیجی جا سکتی ہے 0300 400 پورا 9799 اور 0300 94 86 806۔ مالی لین دین صرف ان نمبروں پر کریں جو بتائے گئے ہیں۔ ہمارے کسی ملازم کے اکاؤنٹ میں پیسے نہ بھیجیں۔ ایک تو ملک کا فائدہ ہے کہ جتنا یہاں پیدا ہوگا اتنی امپورٹ ہماری رک جائے گی۔ ہم ایکسپورٹ تو کرتے ہیں، لیکن سب سے پہلے تو امپورٹ کو روکیں نا۔ جو چیزیں امپورٹ ہو رہی ہیں ان کو روکنا بھی اتنا ہی ثواب ہے جتنا کہ آپ کا ایکسپورٹ کر کے ہونا ہے۔ تو اتنا ہی بینیفٹ ہمیں امپورٹ روک کے مل سکتا ہے جتنا کہ ایکسپورٹ سے ہم لیتے ہیں۔ سب سے پہلے امپورٹ روکیں۔ امریکہ جیسا ملک بھی اس وقت لوگوں امپورٹ پہ قدغن لگا رہا ہے، ٹیرف بڑھا رہا ہے کہ ہم خود پیدا کریں اور باہر سے چیزیں نہ آئیں، اور پاکستانی ہیں کہ پرواہ کوئی نہیں، لگے پھر دینے جو آندھی یہ چیز آندے ہو، بلکہ ہر وہ چیز جو امپورٹ ہوگی اس کو خوش ہو کے استعمال کرتے ہیں۔ یہ تو پھر کہتے ہیں جی ملک ترقی نہیں کر رہا، ملک چھوڑ کے چلے جانا چاہیے۔ بھائی پہلے اپنا آپ تو درست کرو، امپورٹڈ چیزیں چھوڑ دو نا، یہیں انڈسٹری لگنی شروع ہو جائے گی۔ آپ جب اپنی چیزیں استعمال کریں گے تو یہاں پہ انڈسٹری لگے گی۔ جیسے کہ میں نے یہ لگائی اولیو آئل کی، اسی طریقے سے فوڈ پریزرویشن کی میں پروڈکٹس بنا رہا ہوں، تو اور لوگ بھی آ جائیں گے، ادھر لوگوں کی جابز نکلیں گی، امپلائمنٹ بڑھے گی، لین دین ٹرانزیکشن بڑھے گی، تو خوشحالی آ جائے گی۔ ایسے ہی آتی ہے، اور کیسے آتی ہے؟ لیکن 50 لاکھ دے کے ایجنٹوں کو تو ڈنکی لگا کے باہر جانا ہے، پھر کہتے ہیں ملک کے حالات بڑے خراب ہیں۔ تو پھر ٹھیک کر کون رہا ہے؟ آپ نے ٹھیک کیے؟ اپنے گرمان میں تو کوئی جھانکنے کو تیار ہی نہیں ہے، کہتے ہیں جی بس ملک کے حالات بڑے خراب ہیں۔ ملک کہاں سے بنا ہے؟ آپ لوگوں سے بنا ہے۔ خیر، تو آپ لوگ ہمارے سے آن لائن بھی یہ اولیو آئل منگوا سکتے ہیں، اور منگا کے ایک دفعہ استعمال کر کے تو دیکھیں۔ یہ ٹن پیک میں موجود ہے، یہ گلاس بوٹل میں بھی موجود ہے۔ پلاسٹک میں ہم نہیں دیتے، کیونکہ پلاسٹک میں جو پیک ہو گیا اولیو آئل کی افادیت کم ہو جاتی ہے، وہ اس پلاسٹک کے ساتھ ری ایکشن کرتا ہے، اس لیے ہم پلاسٹک بوٹل، نو پلاسٹک بوٹل۔ یہ ٹن پیک ہے، یہ، اور یہ ڈبل جیکٹڈ ہے، فوڈ گریڈ ڈبل جیکٹڈ یہ، اور یہ شیشے کی پیکنگ میں ہے۔ تو آپ کو جو بھی اچھا لگے، جو دوسرے شہر میں ہم بھیجتے ہیں وہ عام طور پہ ٹن پیک میں بھیجتے ہیں۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی۔ مزید معلومات لینے کے لیے ہمارا چینل انوویٹو پاکستان دیکھتے رہیں اور لوگوں سے شیئر کر دیں۔ ہمارے اوپر نمبر دیے گئے ہیں، تقریباً 8 لوگوں کے نمبر میرے علاوہ موجود ہیں، آپ وہاں سے بھی یہ معلومات لے سکتے ہیں۔ آپ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔ خوشخبری، فیصل آباد میں ایک روزہ ارنڈ کی ٹریننگ پروگرام کا اعلان، جس میں ارنڈ کی کاشت کے جدید طریقے، کھاد سپرے اور بیج کی دستیابی، فصل کی کٹائی اور شلر کا استعمال، تیل نکالنے کے طریقے اور اس کی سیل۔ تاریخ 28 فروری، وقت صبح 11 بجے، فیس 3,500 روپے۔ بمقام ہمارا نمائشی فارم ساودھار بائی پاس فیصل آباد۔
ہمارے فون نمبر ہیں 0363777756 0300 پورا 9799 0300 021 5016 ہمارے اکاؤنٹ نمبر جن پر فیس بھیجی جا سکتی ہے 0300 400 پورا 9799 اور 0300 9486 806 مالی لین دین صرف ان نمبروں پر کریں جو بتائے گئے ہیں، ہمارے کسی ملازم کے اکاؤنٹ میں پیسے نہ بھیجیں۔